अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नुमान खान। नाज़रीन इकराम, आप पाकिस्तान की पॉलिटिक्स पर नज़र दौड़ाइए, आपको हर तरफ मुनाफिकीन का टोला नज़र आएगा। ये वो मुनाफिकीन हैं जो कि एक बात एक वक्त में एक करते हैं और जब इक़्तिदार का नशा इनके सर पर चढ़ता है तो फिर वो बात भूल जाते हैं और ये समझते हैं कि शायद देखने वाले अवाम, देखने वाले लोग बेवकूफ़ और हद दर्जे के बेवकूफ़ हैं। इनके सामने एक बात जज्बात में आकर कर दो तो तमाम चीज़ें वो भूल जाते हैं। मगर अब हम बता रहे हैं कि वक्त बदल चुका है। अब एक एक चीज़ पर आपकी नज़र है। अब एक एक चीज़ आपको आपके सामने लेकर आई जाएगी। आज से 10 साल कबल आपका स्टेटमेंट आपके सामने आज रखा जाता है। आप ये आज समझते हैं कि शायद हम कोई बात करते हैं और अवाम भूल जाएगी, ऐसा अब मुमकिन नहीं है। आज की इस वीडियो में माजी में जिस तरीके से आईएमएफ को या आईएमएफ के साथ इमरान खान की डील को टारगेट किया गया था, मैं इस चीज पर आज बहस ही नहीं करना चाहता कि मौजूदा डील क्या है, मौजूदा डील में क्या क्या खामियां हैं। वो बेहतर जानते हैं मिनिस्टर्स जो कि सूबाई प्रोविंशियल मिनिस्टर्स है, वो बेहतर तरीके से जानते हैं। मैं आपके सामने रखूंगा कि जब इमरान खान ने ये डील की थी तो ये किस तरीके से इनकी जुबानों पर यह बात हमारे सामने आती थी कि आईएमएफ के सामने ये लेट चुके हैं, आईएमएफ के सामने मुल्क बेच दिया, हमें गुलाम बना दिया और यहां तक कह दिया गया था कि अब स्टेट बैंक को गिरवी रखकर यानी पाकिस्तान को ही गिरवी रख दिया। ये माजी के बयानात है। एक एक बयान आपके सामने रखूंगा, एक एक क्लिप आपके सामने चलाऊंगा, आपने मेरे साथ रहना है। लेकिन उससे कबल जरा मैं पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में आपके सामने कुछ ऐसे चेहरे इंट्रोड्यूस करना चाहता हूं जो कि आपको बज़ाहिर नजर आते हैं बड़े डिसेंट, बड़े ऐसे नजर आते हैं कि बस आप समझते हैं कि यही लोग हैं, इन लोगों ने ही पाकिस्तान को सर्व किया है, इन लोगों ने ही पाकिस्तान को सब कुछ दिया है और ये जो बात करते हैं बस आप समझते हैं कि पाकिस्तान तो इन्हीं की मरहून मेहनत है। लेकिन इनकी दोगली पॉलिसियां, इनके दोगले बयानात, इनके दोगले स्टेटमेंट्स जिस तरीके से जिसको ये समझते हैं कि शायद उस वक्त अवाम भूल जाएगी और अब जो ये कर रहे हैं, यानी पहले हमें ये बताया जाता था कि आईएमएफ के साथ डील करना ये मुल्क के साथ यानी मुल्क को आप गुलाम बना रहे हैं, पाकिस्तानी कौम को आप बना रहे हैं। अब हमें क्या बता रहे हैं? अब कहते हैं कि आईएमएफ की डील से इनकार करना ये मुल्क के साथ गद्दारी है। ओ भाई, कौन लोग हो तुम लोग? वो चाहते क्या हो भाई? एक बात आप लोग की है नहीं। आप जब अपोजिशन में करते तो आप तो ये बता रहे थे कि मुल्क का जो है वो तो आपने गुलाम बना दिया, आपने तो स्टेट बैंक को गिरवी रख दिया। उससे 1000 गुना सख्त शराइत पर आप इस वक्त मेरे लिए प्रोग्राम कर रहे हैं। आईएमएफ के साथ जो डील कर रहे हैं उससे महंगाई का जो तूफान आएगा आप ये जानते हैं। मगर इसके बावजूद भी जो कि पाकिस्तान सैलाब के जिद में है, अवाम पिस रही है, अवाम का पुरसाने हाल नहीं है और यहां पर डील किया जा रहा है और डील से इनकार किया तो गद्दारी होगी, मुल्क से गद्दारी होगी। यह आज हमें बताते हैं। पहले आप गलत थे या आज आप गलत थे, यह बात तो आपको बतानी है। अब तो हम आपको बताएंगे, अब तो आपके स्टेटमेंट आपके सामने रखे जाएंगे। अब तो हम आपके सामने रखेंगे कि जनाब माजी में आप क्या कहते रहे, आप उस वक्त गलत थे, आप आज गलत हैं। आप तो कहते थे कि आईएमएफ के सामने आपने मुल्क को बेच दिया, आज आप क्या कर रहे हैं? आज आप कोई मेरे लिए अच्छा, उससे कोई अच्छा डील लेके आ रहे हैं। आज आप मुझे मजीद मकरूज बना नहीं रहे। आप आज आप मुझ पर मजीद महंगाई का तूफान नहीं लेके आएंगे, लेकर आएंगे। लेकिन आप इक्तदार में, आपको भी मालूम है कि उस वक्त भी हम पॉलिटिक्स खेल रहे थे और आज जो कर रहे हैं उनको भी मालूम है कि पॉलिटिक्स हम कर रहे हैं। लेकिन आपके सामने आपका चेहरा बेनकाब करना जरूरी है। आपने जो माजी में कहा था, अभी कुछ साल में जब आईएमएफ के साथ डील की थी इमरान खान की हुकूमत ने, आपने उस वक्त क्या कहा था? मौलाना फजल रहमान का सबसे पहले मैं आपको स्टेटमेंट सुनाता हूं। मौलाना साहब ने क्या कहा था, सुनिएगा जरा। और कौम के मफादात के तहफ़्फ़ुज़ की बजाय आईएमएफ के मफादात की चौकीदारी कर रही है। हमें गुलाम बनकर आलमी इदारों से बात नहीं करनी चाहिए। एक आज़ाद कौम की हैसियत में हमें आलमी इदारों के साथ बात करनी चाहिए। हम इस वक्त 22 से 25 करोड़ की एक बहुत बड़ी कौम है, एक पाकिस्तानी कौम, और लेकिन उसकी क़यादत जो है वो गुलामाना ज़हनियत की है। तो फिर आखिर अवाम के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ कौन करेगा? इसके लिए हमने मैदान में निकलने का फैसला किया है और अवाम को अपील की है कि वो मैदान में आए। पीडीएम इंशाअल्लाह आपके साथ कदम ब कदम
ایک شخص یہ ڈیل نہیں کر سکتا, یہ ہم نے کنسنسس کے ذریعے کرنا ہے, آپ نے ملک کو غلام بنا دیا, آپ نے IMF کے آگے ہمیں بیچ دیا, یہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں. مولانا صاحب, آپ جب یہ سٹیٹمنٹ دے رہے تھے اس وقت آپ ایک پارٹی کے سربراہ تھے, آپ پارلیمنٹ کا حصہ نہیں تھے, آپ ایک جماعت کے بطور ایک جماعت کے سربراہ آپ دے رہے تھے. اس وقت جو اس ڈیل پر جو دو شخصیات کو اعتراض ہے, وہ ایک ہے منسٹر فار فائنانس KP اور منسٹر فار فائنانس جو ہے وہ پنجاب پروونس کے, خیبر پختونخوا پروونس کے اور پنجاب پروونس, ان دونوں کو اگر اعتراض ہے. آپ نے اعتراض اٹھایا تھا بطور سیاسی پارٹی کے سربراہ کے, یہ لوگ اعتراض اٹھا رہے بطور وزیر خزانہ صوبائی اسمبلیوں کے. جناب یہ اپنے صوبوں کا حق ڈیفینڈ کر رہے, وہ کہتے ہیں کہ ہم نہیں کر سکے, ان کے اپنے اعتراضات ہوں گے, وہ اعتراضات اٹھانا ملک سے غداری کیسی. آپ کیا اس وقت غدار تھے جو آپ اس ڈیل کی مخالفت کر رہے تھے؟ اور یہ صرف مولانا کی بات نہیں ہے, یہ مزید آگے آپ لوگوں کو ایسے ایسے نمونے نظر آئیں گے کہ آپ حیران ہو جائیں گے. پوری PDM, احسن اقبال کیا کہتا رہا, مریم اورنگزیب کیا کہتے رہی, مریم نواز شریف کیا کہتا رہا, مریم نواز شریف صاحبہ کیا کہتے رہی, اس کے علاوہ جناب بلاول بھٹو صاحب کیا کہتے رہے. یار یہ آپ ان کی جب منافقت کو دیکھتے ہیں, آپ جب ان کی سٹیٹمنٹس کو سنتے ہیں, ابھی کچھ سال قبل آپ ہمیں کیا بتا رہے تھے اور آج آپ ہمیں کیا بتا رہے ہیں. کل آپ یا غداری کر رہے تھے یا آج آپ غداری کر رہے ہیں, یا کل ہم جو مان رہے تھے وہ غداری تھی یا آج جو ہم نہیں مان رہے وہ غدار. یار یہ کیا ہے؟ مطلب اپنی سیاست کرے یار, یہ منافقت تو کم سے کم نہ کرے, قوم کے سامنے ایک بات تو صحیح کرے. آپ اپوزیشن میں جاتے, آپ بڑے قوم کے خیر خواہ بن جاتے, آپ بن جاتے ہیں ہم مسیحا, آپ ہمیں کہتے ہیں کہ 22 کروڑ عوام کے ساتھ ہم نے یہ کیا. آج آپ کرسی پر ہیں تو آج آپ ہمیں بتا رہے ہیں کہ جناب یہ اگر یہ ڈیل نہ ہوا تو قوم کے ساتھ غداری ہوگی. او بھائی پہلے اپنے آپ کو تو ذرا کلیئر کرو, پوزیشن تو واضح کرو. کیا اس وقت ملک دفاع نہیں کر رہا تھا؟ کیا اس وقت ملک کی ضرورت نہیں تھی؟ آج آپ چیخ رہے, بلک رہے ہیں, آپ کو پتہ ہے کہ اس کے بغیر ہمارا گزارا نہیں ہے. کیا اس وقت جو چیخ رہے تھے, بلک رہے تھے, کیا اس وقت آپ مطلب کرنا کیا چاہ رہے تھے اس وقت؟ اس چیز کا تو جواب پہلے دے. احسن اقبال صاحب نے کہا تھا ایک قائد اعظم پاکستان جس نے پاکستان بنایا اور ایک عمران خان جس نے پاکستان کو بیچ ڈالا. اس حد تک کوئی جاتا ہے یار؟ یہی وہ لوگ تھے آج کہہ رہے کہ IMF کے ساتھ ڈیل نہ ہوا تو غدار ہوں گے. مزید انہوں نے کیا کہا سنیے گا, بڑی ویڈیو انٹرسٹنگ, مریم اورنگزیب صاحبہ, احسن اقبال, بلاول بھٹو, مریم نواز شریف صاحبہ کیا کہا سنیے گا سارے. اور جس طریقے سے یہ ڈیل نیگوشیٹ کیا گیا ہے, نہ پاکستان کے مفاد میں ہے, نہ پاکستان کے عوام کے, نہ پاکستان کی معیشت کے مفاد میں ہے, نہ ہمارا ملک کے مفاد میں ہے. ہمیں اس ڈیل سے نکلنا پڑے گا, ہمیں ایک نیا ڈیل نیگوشیٹ کرنا پڑے گا. میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ وہ نیا ڈیل نیگوشیٹ کرنے کے لیے جو مینڈیٹ ہے وہ صرف اس کے پاس ہوگا جو صاف و شفاف الیکشنز جیت کے آتے ہیں. مگر یہ پوائنٹ پورا مریم کی گرفتاری اور سیاسی ٹیمپریچر وہ صرف اس لیے ہے کہ عوام پہ ابھی بجلی کا بانڈ گرانا ہے, اسٹیٹ بینک کو گروی رکھنا ہے IMF کے پاس, تو لوگوں کا دھیان ادھر نہ پڑے. لیکن میں نے جو معاہدہ سائن کیا ہے میں سمجھتی ہوں اس سے بہتر تھا کہ عمران خان صاحب کو خوشی کریں. نواز شریف کو اگر سر جھکا کر عمران خان کی طرح IMF کی ساری شرائط ماننی پڑتی, سر جھکا کے ڈیزل کی قیمتیں بھی بڑھاؤں گا, اسٹیٹ بینک کو بھی گروی رکھ دوں گا, تو یہ کوئی مشکل کام تھا؟ نواز شریف کہتا ہے حکومت چھوڑ دوں گا لیکن اپنے لوگوں پر بوجھ نہیں ڈالوں گا. مشرقی پاکستان میں عمران مشرقی پاکستان میں عمران نیازی نے اسٹیٹمنٹ دیا IMF کو, قائد اعظم نے آزادی دی, عمران نیازی نے IMF کا غلام بنا دیا. سب غدار ہو, وطن بیچ رہے ہو, اسٹیٹمنٹ بیچ رہے ہو. ان تمام نمونوں کو آپ نے سنا اور مجھے خواجہ آصف کے وہ جملے یاد آ رہے ہیں جب ایک زمانے میں انہوں نے کسی اور کے لیے استعمال کیے تھے کہ کچھ شرم ہوتی ہیں, کچھ حیا ہوتی ہے, اور تھوڑی سی شرم آنی چاہیے, اور کچھ حیا کرو, یہ منافقت بند کر دو, پاکستان کی قوم کے سامنے ایک اپنا سٹیٹمنٹ کم از کم رکھو. اب وہ سیاست نہ کرو, اب وہ چیزیں فلموں میں جو ہمیں دکھاتے ہیں ہم آپ کے لیے وہ کریں گے, وہ چیزیں چلنے والی نہیں ہیں. 21ویں صدی کے سیاستدان ہیں آپ کچھ عقل کے کیا کہتے ہیں, عقل کے نوالے لے لے, اگر کوئی اور چیز تو میرے خیال میں ملتا ہی نہیں ہے آپ کو. آپ کے پاس نہ کوئی عقل مند لوگ یا آپ کے ارد گرد کہ آپ کو سمجھایا جا سکے, آپ کے پاس نہ کوئی
شاید تعلیم ہوتے ہوئے بھی آپ لوگوں کے پاس یہ چیز نہیں. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ عوام بیوقوف یعنی پتہ نہیں کس جاہل ملک میں رہنے والے لوگ ہیں, آپ یہ سمجھتے ہیں؟ یار یہ چیزیں آپ کے سامنے ہیں. مجھے اس چیز کا کم سے کم اس چیز پہ مجھے کنونس کر دے کہ یار یہ ہم نے کل کہا تھا اور آج ہی ہم ثابت کر رہے ہیں. نہیں کر سکتے آپ, کیونکہ اس وقت آپ سیاست کھیل رہے تھے. آج آپ کو پتہ ہے تو آپ یہ کر رہے ہیں. پھر ایک اور چیز, فیٹ ایف کے حوالے سے جب قانون سازی ہو رہی تھی اور اپوزیشن ساتھ نہیں دے رہی تھی, وہ ملک سے سب سے بڑی غداری تھی, اگر آپ نے غداری کی ڈیفینیشن کرنی ہے اس طریقے سے. کیونکہ ملک کو فیٹ ایف لسٹ سے نکلوانا, اس کے لیے جد و جہد کرنا, اور آپ نے عمران خان کو بلیک میل کس پہ کیا؟ نیب قوانین بنا ڈالا, تو ہم آپ کے ساتھ دیں گے. یار کچھ شرم ہوتی ہے, کچھ حیا ہوتی ہے. یہ ہمارے سیاستدان ہیں, پہچانو پاکستانیوں, ایک ایک کو پہچان لو. کم سے کم آپ لوگوں کو وہ یہ نہ سمجھے کہ یہ بیوقوف لوگ ہیں. دیجیے مجھے نعمان خان کو اجازت. اللہ نگہبان.